سلام اینڈ ویلکم ٹو زندگی 360. میں ہوں آپ کی ہوسٹ سارا زمان. آج کے ہمارے شو کا ٹاپک ہے ہم. اوکے, ایکسپلین کرتی ہوں میں آپ کو تھوڑا سا. آپ جانتے ہی ہیں زندگی 360 کی ہر ایپیسوڈ کا تعلق ہماری زندگی کے کسی نہ کسی پہلو سے ہوتا ہے. تو آج کے شو میں میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں ہماری اور اس زمین کی صحت کے بارے میں ہونے والی لیٹسٹ ریسرچ اور تازہ ترین ڈیولپمنٹ. پانی, سمندر کی گہرائی سے لے کر ندی نالوں تک ان دنوں انسان پانی میں کیا کر رہا ہے. پھر بات ہوگی ہماری صحت کے کچھ عام مسائل اور ان کے کچھ نئے اور منفرد علاج کی. اور آخر میں ہم لائیں گے جنگلی حیات کی صحت اور اسے بہتر بنانے کی ایک متنازع کوشش. سمندروں کی گہرائی میں کیا کچھ چھپا ہے یہ جاننے کی کوشش تو انسان صدیوں سے کر رہا ہے, لیکن اس کوشش کے دوران آبی حیات کو نقصان بھی پہنچتا ہے, کیونکہ اکثر پانی کے نیچے استعمال ہونے والی جو مشینیں ہیں وہ نازک کیڑوں اور پودوں کو کچل تو سکتی ہیں پکڑ نہیں سکتی. سائنسدانوں نے اب اس کا ایک حل نکالا ہے اور اس کا نام ہے سکوشی فنگرز, ایک ایسا روبوٹ جس کی انگلیاں بہت ہی نرم ہیں. یہ نیا روبوٹ شدید دباؤ میں کام کر سکتا ہے کیونکہ یہ سمندر کی تہہ میں 150 میٹر سے زیادہ گہرائی میں موجود چٹانوں سے نمونے جمع کر سکتا ہے. میکینیکل انجینئر کیون گیلوے اس روبوٹ کو بنانے والے سائنسدانوں کی ٹیم کے رکن ہیں. یہ تمام نرم روبوٹ جو ہم بناتے ہیں یا تو پانی یا ہوا کے دباؤ کے تحت کام کرتے ہیں. جب تک ان کے اندر کا دباؤ باہر کے دباؤ سے زیادہ ہو تو یہ حرکت میں رہتے ہیں. ان روبوٹس کی انگلیاں ایسی بنائی جاتی ہیں کہ وہ غوطہ خوروں کے ہاتھوں کی نرمی اور مہارت کی حامل ہوں. دھات کے بنے اسٹینڈرڈ گرپرز یا شکنجے دراصل زیر سمندر تعمیر کے لیے بنائے گئے تھے, نہ کہ سمندری حیات کو ہینڈل کرنے کے لیے. یہ شکنجے ان چھوٹے چھوٹے سوراخوں میں نہیں پہنچ سکتے جہاں سمندری مخلوق پائی جاتی ہے. ان میں ایسے نرم اور لچکدار آلات شامل نہیں جو اتنی اندرونی جگہوں تک پہنچ جائیں. ان میں دو اقسام کے نرم شکنجے یا ہاتھ مختلف شکلوں اور سائز والی اشیاء کو پکڑنے کے لیے بنائے گئے ہیں. یہ میموری فارم سے بنائے گئے ہیں جو اسے لچکدار بناتی ہے. اس کی آزمائش مختلف طرح کی سبزیوں پر کی گئی ہے. میموری فوم کی ایک خاصیت یہ ہے کہ جب آپ اسے نیچے دباتے ہیں تو یہ ایک خاص دباؤ پر پہنچ جاتا ہے, پھر دوبارہ مزید دبانے سے تھوڑا اور دباؤ ملتا ہے, پھر اگر اسے دباتے چلے جائیں تو کوئی تبدیلی نہیں آتی. اب سائنسدان یہ منصوبہ بھی رکھتے ہیں کہ روبوٹس کے شکنجوں پر ایسے سینسر لگا دیے جائیں جو آبی حیات کے نمونے ساتھ لانے کی بجائے ان کے بارے میں معلومات سمندر کی تہہ میں ہی حاصل کریں. صرف یہی نہیں, سائنسدان ان روبوٹس میں ویڈیو کیمروں کے علاوہ ایسے آلات بھی نصب کرنا چاہتے ہیں جن کی مدد سے وہ خود وہی کچھ محسوس کریں جو روبوٹس محسوس کر رہے ہیں. سمندروں میں قدرت نے بے پناہ رازوں کے ساتھ ساتھ بہت سے لوگوں کی روزی بھی رکھی ہے, لیکن جس طرح موسموں کی شدت بدل رہی ہے اس کی وجہ سے پاکستان سمیت دنیا کے بہت سے ملکوں میں مچھروں سے ان کی یہ روزی چھن رہی ہے. اور اگر ایسے ہی چلتا رہا تو ایک دن ہمارے دسترخوانوں سے بھی بہت سی لذیذ سی فوڈ ڈشز غائب ہو جائیں گی, جیسے ان دنوں امریکی ریاست کیلیفورنیا میں ہو رہا ہے. کاربن ہینسن اور ان کے عملے جیسے ماہی گیروں کے روزگار کا انحصار سمندر پر ہے, لیکن کچھ عرصے سے سمندر کی صورتحال زیادہ اچھی نہیں. اسکوئڈ ہماری روزی روٹی ہے, ہم میں سے بہت سے اپنے اخراجات اسی کے شکار سے پورے کرتے ہیں. ہینسن نے 4 سے زیادہ ماہ سے کوئی اسکوئڈ نہیں پکڑی ہے. یہ بہت مایوس کن ہے کہ آپ یہاں آئیں اور کچھ نہ ملے. ماہرین کا کہنا ہے کہ اسکوئڈ اور دیگر مچھلیاں مزید شمال کی جانب ٹھنڈے پانیوں میں چلی گئی ہیں. لاس اینجلس کے نزدیک اکویریم آف دی پیسیفک میں ایک میٹنگ کے دوران سائنسدانوں کا کہنا تھا کہ عام طور پر اس کی وجہ گرم پانی ہے, خاص طور پر ایک پیچ جسے بلاب کہا جاتا ہے. پچھلے یوں کہہ لیں کہ 30 سالوں کے ریکارڈ میں بلاب کا یہ ایونٹ دوسری تمام چیزوں سے زیادہ اہم ہے, اور اگر پانی کی تمام گرمائش کے حساب سے دیکھیں تو بھی ہمارے ریکارڈز میں یہ نہ صرف گرم ترین بلکہ پانی کے بڑے حجم کے ساتھ ہوا. بلاب کی گرم ترین حد نارمل درجہ حرارت سے 4 ڈگری سیلسیس اوپر ہوتی ہے, جہاں بلاب پانی کی سطح پر لہروں کو گرما رہا ہے. ایک اور موسمی عمل النینیو سطح سے نیچے گہرائی میں پانی کو گرم کرنے کا باعث بن رہا ہے. جس صورتحال کا ہمیں سامنا ہے اس میں پہلے 2 سال بلاب کی وجہ سے پانی گرم ہوا اور اب النینیو یہ صورتحال پیدا کر رہا ہے, لہٰذا ہمارے پاس اس گرم موسم کے تقریباً 3 سال ہیں جس کی وجہ سے ماہی گیری متاثر ہو رہی ہے. موسمیات کے ماہرین کا کہنا ہے کہ اگرچہ پانی ابھی بھی گرم ہے تاہم ایک امید افزا پیش گوئی موجود ہے. یہ پانی گرمیوں تک ٹھنڈا ہو جائے گا اور اب یہ واضح امکان ہے کہ آئندہ سردیوں تک ہم لانینو کا سامنا کریں گے جب مشرقی اور وسطی بحر الکاہل کا پانی معمول سے زیادہ ٹھنڈا ہو جائے گا. ٹھنڈے پانیوں کا مطلب کاربن ہینسن اور ان کے عملے کے لیے ایک اچھی خبر ہے.
لیکن اس وقت تک یہ ماہی گیر کیا کریں گے؟ نئے ساز و سامان اور پرزوں کی مرمت پر اس سال خرچہ کرنا مشکل ہوگا۔ ہم اس سال کے مشکل وقت کو کاٹنے کی کوشش میں ہیں۔ بہرحال سبھی یہ توقع رکھتے ہیں کہ پانی اتنا ٹھنڈا ہو جائے گا کہ سکوئڈز آئندہ سردیوں تک لوٹ آئیں گی۔ ہماری زندگی کا کوئی ایسا شعبہ نہیں جس میں پانی استعمال نہ ہوتا۔ انفیکٹ زیر زمین موجود دھاتیں نکالنے میں تو خاص طور پہ پانی کی بہت بڑی مقدار استعمال ہوتی ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس میں پھر بہت سی زہریلی دھاتیں مکس ہو جاتی ہیں، جس کی وجہ سے یہ پانی دوبارہ کسی اور کام کے لیے استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ اچھی اور دلچسپ خبر یہ ہے کہ امریکی سائنسدانوں نے ایک طریقہ نکالا ہے جس میں ایک عام بیکٹیریا استعمال ہوتا ہے اور اس کے ذریعے پانی سے یہ زہریلی دھاتیں الگ کی جا سکتی ہیں۔ فائدہ یہ ہے کہ پھر یہ پانی کم از کم فصلوں کے لیے استعمال ہو سکے گا۔ Let's check this out. کان کنی کے لیے عموماً بہت زیادہ پانی درکار ہوتا ہے، اور اس عمل کے دوران دھاتیں اس میں حل ہو جاتی ہیں، جس کے باعث پانی پینے اور کاشتکاری کے لیے موزوں نہیں رہتا۔ کوئلے کے ذخائر کے قریب بہنے والے ندی نالوں میں بھی یہی مسئلہ ہے، مگر دھاتوں کی حیت مختلف ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر کرومیم 6 آسانی سے حل ہو جاتا ہے اور انتہائی زہریلا ہوتا ہے، جبکہ کرومیم 3 پانی میں حل نہیں ہوتا۔ فلوریڈا ایگریکلچرل اینڈ میکینیکل یونیورسٹی سے منسلک انوائرمنٹل مائکرو بایولوجی کے پروفیسر وکٹر ابنوسی کہتے ہیں کہ ان کے مائکروبس یا جرثوموں کے ذریعے آلودگی کی صفائی کے طریقے سے پانی کو فصلوں کے لیے محفوظ بنایا جا سکتا ہے۔ The mechanism for microbial system therefore is to change اس طریقے میں پانی کو آلودہ کرنے والی دھاتوں کی حیات کو تبدیل کر دیا جاتا ہے تاکہ وہ آبی حیات کو نقصان نہ پہنچا سکے، یعنی ہم دھاتوں کو جما کر پانی سے نکال دیتے ہیں۔ Meaning that we can precipitate the minerals out of water. چونکہ جرسوں میں بہت تیزی سے تقسیم ہوتے ہیں، سائنسدان ایسی اقسام تیار کرنے میں کامیاب رہے ہیں جو کہ حل ہو سکنے والی زہریلی دھاتوں سے آلودہ پانی میں بھی زندہ رہ سکتے ہیں۔ امریکہ کی وزارت توانائی کی ایک گرانٹ کی مدد سے پروفیسر وکٹر اس نئے طریقہ کار کو اپنی لیبورٹری اور پھر ریاست الاباما کے ایک تیزابی نالے میں ٹیسٹ کر چکے ہیں۔ 1000 لیٹر آلودہ پانی کو پاک کرنے کے لیے صرف 1 ملی لیٹر بیکٹیریائی مواد اور مقوی شوربے کی ضرورت ہوتی ہے۔ کیونکہ بیکٹیریا تیزی سے تقسیم ہوتے اور نشو نما پاتے ہیں، 24 گھنٹوں کے اندر ان کی بڑی تعداد پیدا ہو کر زہریلی دھاتوں کو تبدیل کر دیتی ہے۔ دوسرا تجربہ ایک بہتی ہوئی ندی میں کیا گیا۔ رسل ڈیم میں جہاں آلودہ پانی مسلسل آتا ہے، وہاں ہم نے دیکھا کہ صرف 3 روز کے اندر تمام محلول دھاتیں ٹھوس شکل اختیار کر گئی ہیں۔ 3 days you get a better maximum precipitation just within 3 days. ایکس ریز کے جائزے سے پتا چلا کہ پانی زہریلی دھاتوں سے پاک ہو چکا تھا، اور کچھ عرصے کے بعد آبی حیات بھی اس ندی میں لوٹ آئیں۔ ڈاکٹر وکٹر اور ان کے ساتھی اب ایسے بیکٹیریا پر کام کر رہے ہیں جو ایسے پروٹینز بنا سکیں جسے پانی کو صاف کرنے کے لیے استعمال کیا جا سکے۔ دیکھا آپ نے، سب جراثیم برے نہیں ہوتے، ایٹ لیسٹ ہر لحاظ سے برے نہیں ہوتے۔ چلے یہاں پہ ہم لیتے ہیں پروگرام میں ایک چھوٹا سا بریک، لیکن آپ کہیں مت جائیے گا۔ بریک کے بعد ہم لا رہے ہیں کمر کے درد کا ایک نیا اور منفرد علاج، ہمارے ساتھ ہی رہیے۔ ویلکم بیک۔ درد دل، درد جگر، کتنے شاعرانہ قسم کے درد ہیں نا، لیکن درد کمر ناٹ سو مچ۔ اس کے لیے شاعری نہیں، دوائی کی ہی ضرورت ہوتی ہے۔ لیکن امریکہ میں امراض سے بچاؤ کے وفاقی ادارے کا کہنا ہے کہ کمر کے درد کا علاج پین کلرز کے بجائے سوچنے کے ایک خاص انداز سے بھی کیا جا سکتا ہے۔ کیوں اور کیسے، چل کر دیکھتے ہیں۔ بیماریوں کے کنٹرول کے لیے قائم امریکی ادارے CDC کے مطابق امریکہ میں درد کش ادویات پر بڑھتا انحصار صحت عامہ کے بحران کی شکل اختیار کر گیا ہے۔ ادارے کا کہنا ہے لوگوں کی پہلے سے کہیں بڑی تعداد ان ادویات کا بے جا استعمال کر رہی ہے، جس کے باعث ان لوگوں میں ہیروئن کا استعمال بڑھ رہا ہے جو ان ادویات کو مزید خریدنے کی سکت نہیں رکھتے۔ ادارے نے ڈاکٹروں اور مریضوں سے کہا ہے کہ وہ درد سے نجات کے متبادل طریقے اپنائیں۔ سیئٹل میں قائم
گروپ ہیلتھ ریسرچ انسٹیٹیوٹ سے منسلک تحقیق کاروں نے اس سلسلے میں ذہن کی طاقت پر ریسرچ کی. دائمی تکلیف اور کمر کے نچلے حصے کے دائمی درد پر کی جانے والی نئی تحقیق سے پتا چلا ہے کہ ذہن اس مسئلے میں بنیادی کردار ادا کرتا ہے. تحقیق کاروں نے جسم اور ذہن دونوں پر مشتمل دو طریقہ علاج کا مطالعہ کیا. کاگنیٹو بیہیویئرل تھراپی لوگوں کو اپنی تکلیف کو سمجھنے کے نئے طریقے سیکھنے میں مدد دیتی ہے اور انہیں ایسی سرگرمیوں میں حصہ لینے کی ترغیب دیتی ہے جس سے وہ اپنی تکلیف سے بہتر انداز میں نمٹ سکیں. دوسرے طریقہ علاج کو مائنڈ فلنس کہتے ہیں جو یوگا اور مراقبے کا امتزاج ہے. مائنڈ فلنس لوگوں میں اپنی تکلیف کے بارے میں شعور کو اجاگر کرنے میں مدد دیتی ہے تاکہ وہ اس سے مانوس ہونے کے ساتھ اس بارے میں مثبت رویہ اختیار کر سکیں. فائنڈنگ ویز ٹو کنسٹرکٹیولی مینیج اٹ. وی ٹیچ تھنگز. ہمارا کام لوگوں کو یہ سکھانا ہے کہ تکلیف کے نتیجے میں پیدا ہونے والے جذبات سے کیسے نپٹیں یا ان مسائل کو کیسے حل کریں جو پرائمری کیئر یا دائمی تکلیف کے عام علاج معالجے میں شامل نہیں ہوتی. تو اس طریقے سے ہم ان معاملات کو زیادہ بہتر سمجھ سکتے ہیں. اس تحقیق میں 300 سے زائد ایسے رضاکاروں نے حصہ لیا جو کمر کی تکلیف کا شکار تھے. اس طریقہ علاج سے درد میں کمی اور صحت کی بہتری کے اثرات پورے ایک سال تک موجود رہے جو کہ دائمی دردوں کے علاج کے لیے غیر معمولی ہے. شرکن کا کہنا ہے کہ دونوں مائنڈفلنس اور بیہیویئرل تھراپی ایسے مریضوں کے لیے بھی فائدہ مند ہو سکتی ہے جو دوسری اقسام کی دائمی تکالیف کا شکار ہیں. یہ تحقیق جرنل آف میڈیکل ایسوسی ایشن میں شائع ہوئی. اور ہم صحت کی بات کر رہے ہیں تو اس شعبے میں نئے نئے آلات بھی مسلسل بنتے رہتے ہیں. میں اس وقت آپ کو دکھانا چاہتی ہوں دو ایسے آلات جن کے ذریعے گھر بیٹھے ہی بہت سے اہم ٹیسٹ کیے جا سکتے ہیں اور ان کے ریزلٹس بھی فوراً مل جاتے ہیں. مطلب انتظار فرمائیے, اب اپلائی نہیں ہوتا. یہ دو آلات آپ کی زندگی بچانے میں مدد دے سکتے ہیں. واشنگٹن ڈی سی میں جارج واشنگٹن یونیورسٹی سے منسلک تحقیق کار ایسے جری آلات بنانے کی کوشش کر رہے ہیں جن سے تشخیص کے عمل کو تیز بنایا جا سکے. اس آلے کو ٹرائیکارڈر کہتے ہیں جو خون, پیشاب اور تھوک کے نمونوں کو ٹیسٹ کر سکتا ہے. یہ چپ مایا کے پیچیدہ نیٹورک پر مبنی ہے جو ان نمونوں کو ٹیسٹ کرتا ہے. آلے کے موجد کا کہنا ہے کہ حاصل شدہ نتائج ایک ایپ کے ذریعے اسمارٹ فون پر منتقل کیے جاتے ہیں. اور اس کا مقصد ہے جلد دستیابی, اور اسے ڈاکٹر کے دفتر یا مریض کے گھر لگایا جا سکتا ہے, اور پھر یہ کہ آپ اگر منٹوں میں نہیں تو گھنٹوں میں نتائج حاصل کر سکتے ہیں. دوسرے آلے کو جیولری کی طرح پہنا جا سکتا ہے. یہ ایک لچکدار انگوٹھی ہے جس میں الیکٹرو ڈائیوگرام سینسر نصب ہے جو دل کی بے رب دھڑکنوں کو پرکھنے کے علاوہ دیگر حالات کا جائزہ بھی لے سکتا ہے. ٹرائیکارڈر کی طرح نتائج آپ کے فون یا ڈاکٹر تک پہنچ سکتے ہیں. میرے خیال میں انگوٹھی وہ واحد شے ہے جسے لوگ ہر وقت پہنے رکھتے ہیں, اور یہ گھڑی یا کلائی پر پہنے جانے والے بینڈ کی نسبت بہتر طریقہ ہے. لیکن کچھ لوگ اپنی مدد آپ کے اس طریقہ کار سے شاید اتفاق نہ کریں. کچھ لوگ ہیں جو اس طریقہ کار سے متفق نہیں, جنہیں اپنے جسم پر سینسر لگانا پسند نہیں. لیکن جن حضرات کو دائمی امراض ہیں یا جن کی زندگی کو خطرہ بھی لاحق ہو سکتا ہے جیسے دل کا دورہ, ان کے لیے یہ آلات خاصے کارآمد ثابت ہو سکتے ہیں. تشخیص کے لیے بنائے گئے یہ آلات چند سالوں میں ہی ڈاکٹروں اور مریضوں تک پہنچ سکتے ہیں. یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک اور اس کے بعد ہم چلیں گے افریقہ کے جنگلوں میں. اس بریک کے بعد ہم لا رہے ہیں مختلف جانوروں کی نسلوں کا خاتمہ روکنے کی ایک ایسی کوشش جس کے نتائج سے کچھ لوگ پریشان بھی ہیں. ویلکم بیک. سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ ہماری زمین اپنے وجود کے بعد چھٹی مرتبہ اس دور سے گزر رہی ہے جب اس کے کئی جانداروں کو معدومیت کا خطرہ 1000 گنا تیز رفتاری سے بڑھ رہا ہے. معدوم مطلب زمین سے ان کا نام و نشان مٹ سکتا ہے. اس کی بہت سی وجوہات ہیں. ایک تو ہے ان جانوروں کا غیر قانونی شکار جن کے دانت, کھال یا ہڈیاں قیمتی سمجھے جاتے ہیں. مثلا ہاتھی. ہاتھی افریقہ کے جنگلوں سے اس لیے ختم ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ ہاتھی دانت انٹرنیشنل بلیک مارکیٹ میں لاکھوں کا بکتا ہے. اب جنگلوں میں ہاتھیوں کا شکار روکنا کتنا مشکل کام ہے یہ جاننے کے لیے وائس آف امریکہ کی ایک ٹیم گئی سینٹرل افریقن ریپبلک کے ایک جنگل میں. سنگت سنگا ریزرو میں رینجرز 300 سے زیادہ ہتھیاروں اور 36,000 سے زائد شکنجوں کو آگ لگا رہے ہیں.
انہیں یہاں ہاتھیوں کا غیر قانونی شکار کرنے والے استعمال کر رہے تھے۔ اقوام متحدہ کا ادارہ یونیسکو اس وائلڈ لائف پارک کو عالمی ورثہ قرار دے چکا ہے، لیکن شکاریوں کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہاں کام کرنے والے اہلکار بتاتے ہیں کہ شکاری خاصے منظم اور چالاک ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ اس جگہ پر تین ملکوں کی سرحدیں ملتی ہیں۔ شکاری اگر سینٹرل افریقن ریپبلک سے کوئی چیز غیر قانونی طور پر لے کر کیمرون میں داخل ہو جائے تو پھر اسے پکڑنا مشکل ہو جاتا ہے۔ یہاں جنگلی ہاتھیوں کی حفاظت کے لیے 60 سے بھی کم رینجرز ہیں، جبکہ انہیں جس رقبے پر نظر رکھنی ہے وہ 1200 مربع کلومیٹر سے زیادہ ہے۔ ورلڈ وائلڈ لائف فنڈ کا خیال ہے کہ یہاں ہاتھیوں کی 2/3 آبادی ختم ہو چکی ہے۔ آج اس پارک میں اندازاً 150 سے بھی کم ہاتھی رہ گئے ہیں۔ رینجرز بتاتے ہیں کہ شکاری ہاتھی پکڑنے میں بہت اچھے ہیں۔ شکاری وہ جگہ تلاش کرتے ہیں جہاں ہاتھی جمع ہوتے ہیں۔ صورتحال خطرناک ہوتی ہے اگر ہتھنی اپنے بچے کے ساتھ ہو، وہ آپ پر حملہ بھی کر سکتی ہے، اس لیے احتیاط کرنی پڑتی ہے۔ رینجرز نے جس خطرے کی بات کی وہ ٹیم کو جلد ہی نظر بھی آ گیا۔ اس ہتھنی نے اپنے کان پھیلائے ہوئے ہیں، وہ رینجرز کو ڈرانے کی کوشش کر رہی ہے تاکہ کوئی اس کے بچے کو نقصان نہ پہنچائے۔ جب وہ ہمیں دیکھتی ہے اور اپنے بچے کو، تو وہ حملے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، ہمیں اس سے دور رہنا ہے۔ ہم راستہ بدل لیتے ہیں تاکہ اس سے دور چلے جائیں اور اپنا کام کرتے رہیں۔ اس پورے علاقے کا چکر لگانے میں رینجرز کو ایک ہفتے سے زیادہ لگ جاتا ہے۔ وہ ہر روز 20 کلومیٹر چلنے کے بعد رات کو پارک میں ہی اپنا خیمہ لگاتے ہیں، لیکن ان کے پاس تربیت اور ریڈیوز دونوں کی کمی ہے، اس لیے مقامی پگمی شکاریوں سے جانوروں کو بچانا خاصا مشکل کام ہے۔ پگمی افراد اس علاقے کو اچھی طرح جانتے ہیں، اس لیے بہترین شکاری ہیں۔ وہ جنگل میں ہاتھیوں سے 30 میٹر کے فاصلے پر کھڑے ہو کر وار کر لیتے ہیں۔ یہاں ہاتھی دانت $50 فی کلو پر بکتا ہے، کیمرون میں پہنچ کر $250 فی کلو اور چین میں $2000۔ لیکن سینٹرل افریقن ریپبلک میں جنگلی ہاتھیوں کو خطرہ صرف شکاریوں سے نہیں، حکومت مخالف جنگجوؤں نے 2014 میں لڑائی کے دوران یہاں 26 ہاتھی ہلاک کر دیے تھے۔ تحقیق کرنے والوں کو خدشہ ہے کہ اگر یہاں ہاتھیوں کا شکار یوں ہی جاری رہا تو اس علاقے سے اگلے 10 سال میں تمام ہاتھی ختم ہو جائیں گے۔ ماحولیاتی تبدیلیوں اور آلودگی کی وجہ سے بھی بہت سے جانوروں اور پودوں کو سخت خطرہ لاحق ہے۔ ان کے کچھ اقسام ہمیشہ کے لیے ختم نہ ہو جائیں، اس کے لیے بعض ماہرین ایسے جانوروں اور پودوں کو ان علاقوں میں دوبارہ لے کر آ رہے ہیں جہاں سے وہ تقریباً ختم ہو چکے ہیں۔ اب سننے میں تو یہ بہت اچھا آئیڈیا ہے، لیکن اس کے مخالفین کا کہنا ہے کہ اس کے نتائج کافی خطرناک بھی ثابت ہو سکتے ہیں۔ یہ جنگلی گھوڑے، بیل اور بارہ سنگھے 10,000 سالوں میں پہلی بار سائبیریا واپس آ رہے ہیں۔ ان کا نیا گھر ہے پلیسٹوسین پارک، جہاں روس کے ایک سائنسدان آئس ایج کے زمانے کا ایکو سسٹم دوبارہ زندہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ گھوڑے، بیل اور بارہ سنگھے جھاڑیوں کو توڑ کر کھا جائیں گے، زمین کو کھاد مہیا کریں گے، گھاس اگے گی، زیادہ تر درخت سوکھ جائیں گے اور زمین پر سبزہ اگنے لگے گا۔ لیکن کیا ایسا فوری ہو سکے گا؟ اس وقت تک پارک میں صرف 200 جانور جمع ہوئے ہیں۔ یونیورسٹی آف کوپن ہیگن کے ایک جرنل میں درج تحقیق میں ماہر ماحولیات ڈیوڈ نوگیز نے خبردار کیا ہے کہ نتائج کا اندازہ لگائے بغیر ایسا ایکو سسٹم دوبارہ قائم کرنے کی کوشش کرنا خطرناک ہوگا۔ یہ سمجھنا ضروری ہے کہ ایکو سسٹم کیسے کام کرتا ہے۔ جب آپ ایک نیا جاندار اس ماحول میں متعارف کروائیں گے تو کسی دوسرے جنگلی تحفظ کے منصوبے کے مقابلے میں ایسے کسی منصوبے کی معاشی قیمت کیا ہوگی؟ امریکہ کے مشہور یلو سٹون پارک کو عموماً اس سے ملتا جلتا ایکو سسٹم قائم کرنے کی کامیاب کوشش قرار دیا جاتا ہے۔ 1991 کے بعد سے یہاں بھیڑیوں کی تعداد 91 ہو گئی ہے۔ اس پارک میں 1990 کی دہائی میں بھیڑیے لا کر بسائے گئے تھے۔ ان جانوروں نے ایک غیر متوقع ایکولوجیکل چین ریاکشن پیدا کیا تھا جو آج بھی جاری ہے۔ بھیڑیے ہرنوں کو دور رکھتے ہیں، جس کی وجہ سے گھاس اگتی ہے اور درخت دوسرے جانوروں کو خوراک اور سایہ فراہم کرتے ہیں۔ اگرچہ یلو سٹون کے علاقے میں بھیڑیوں کی کڑی نگرانی کی جاتی ہے، بھیڑیوں کے پارک سے باہر نکلنے سے علاقے کے رینچ مالکان پریشان ہیں۔ رچرڈ کنکی ایک رینچ کے مالک ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ ہمیں اجازت دی جائے کہ ہم ان بھیڑیوں سے خود ہی نمٹ لیں۔
یونیورسٹی آف کوپن ہیگن کی تحقیق کہتی ہے کہ ایسے ایکو سسٹم قائم کرنے کے خواہش مندوں کو پہلے اس سائنس کی تمام جزیات پر غور کرنے کی ضرورت ہے، اور پالیسی بنانے والوں اور عام لوگوں کو چاہیے کہ وہ پہلے ماحولیاتی تبدیلیوں اور جنگلات کے خاتمے کی وجہ بننے والے عوامل کو ختم کرنے میں پہل کریں۔ آپ کو اگر کبھی لگے کہ بھئی جانوروں سے میرا کیا لینا دینا، تو ایک بات یاد رکھیں، قدرت نے انسانوں، جانوروں، پھول پودوں، پانی، زمین، ہم سب کے درمیان ایک تعلق قائم کیا ہے، اور اس نظام میں کسی ایک کو بھی نقصان پہنچانے سے پورے نظام کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ آج کے شو کا میں چاہتی ہوں ختام کسی بہت ہی خوبصورت چیز سے ہو، اس لیے میں آپ کو دکھانے لگی ہوں اپنے پسندیدہ ترین پھولوں کی نمائش، اور یہ پھول گلاب نہیں ہے، انفیکٹ یہ وہ پھول ہیں جنہوں نے کم از کم مقبولیت کے اعتبار سے امریکہ میں تو گلابوں کو پیچھے چھوڑ دیا ہے، یہ ہیں آرکڈ۔ We're standing right now in Orchids in Focus. اس وقت ہم آرکڈ ان فوکس کے بالکل سامنے کھڑے ہیں۔ یہ آرکڈ پھولوں کی ہماری سب سے بڑی نمائش ہے جو ہم ہر سال سمِتھسونین گارڈنز کے اشتراک سے کراتے ہیں۔ اب سے لے کر تقریباً دو مہینے تک آپ اس نمائش گاہ میں گھوم پھر کر ہزاروں پودوں پر آئی ہوئی بہار کا نظارہ کر سکتے ہیں۔ پھولوں سے متعلق ہماری نمائش آرکڈ ان فوکس کی تھیم کے ایک حصے کے طور پر ہم نے فوٹوگرافی کی نمائش کا بھی اہتمام کیا، جس کا تعلق گزشتہ کئی برسوں سے ہے، اور ہم نے فوٹوگرافی کی نمائش کے لیے مخصوص حصے میں فوٹوگرافی کی کچھ نمائشیں لگائی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اس سال لوگوں کو یہاں آنے اور خود اپنی تصویریں لینے کے بھی اچھے مواقع فراہم کیے ہیں۔ Orchids are really cool because حقیقت یہ ہے کہ آرکڈز اس لحاظ سے بہت اچھے پھول ہیں کہ ماں سوائے انٹارکٹیکا یعنی قطب جنوبی کے دنیا میں ہر جگہ پائے جاتے ہیں۔ آرکڈز پھولوں کی امریکہ میں بڑی اہمیت ہے، اور آپ انہیں اکثر اوقات با آسانی خرید سکتے ہیں۔ چند دہائیاں پہلے آپ انہیں اتنی آسانی سے نہیں خرید سکتے تھے، اب یہ پھول گلاب پر سبقت حاصل کر کے امریکہ میں سب سے زیادہ منافع بخش پودا بن گئے ہیں۔ اتنی قسموں، سائز، اشکال اور رنگوں کے پھولوں کو دیکھنا اپنے اندر بہت دلکشی رکھتا ہے۔ یہ نمائش موسم بہار کا ایک اہم پہلو ہے۔ آرکڈ پھولوں میں بہت رنگ ہیں اور انہیں دیکھنا واقعتاً بہت اچھا لگتا ہے۔ اس عمارت کے اندر ہونے والی تمام نمائشوں میں سے یہ نمائش بہت خوبصورتی سے ترتیب دی گئی ہے۔ آرکڈ پھولوں کی جمالیاتی حسن کی تاریخ بہت طویل ہے، ان کی خوبصورتی سے لوگ بہت متاثر ہوتے ہیں، لیکن ان میں اس کے علاوہ بھی بہت کچھ ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا شو، آئی ہوپ آپ کو پسند آیا۔ شو کے بارے میں اپنی فیڈ بیک آپ ہمیں دے سکتے ہیں فیس بک اور ٹویٹر پہ۔ انشاءاللہ آپ سے اگلے ہفتے پھر ملیں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔